رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف: والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. يا معاشر المسلمين، قال سبحانه وتعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. تمام قسم کی تعریفوں کا حقدار صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے. میں تعریف کرتا ہوں اس اللہ کی جس نے ساری کائنات کو چھ ایام میں بنا کر اپنے آپ کو عرش پہ مستوی کیا، اور اس اللہ کا عرش ساتوں آسمانوں کے اوپر ہے. پڑھتا ہوں میں درود، اور آپ سب بھی پڑھیں درود، اللہ کے آخری نبی، آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جس رحمت للعالمین پر درود پڑھنے کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سامعین، آج 1 دسمبر 2017 کو یہاں جامع مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ میں ہمارے خطبہ جمعہ کا عنوان ہے
حدیث کا انکار کرنے والوں کو سبق، حدیث کا انکار کرنے والوں کو سبق۔ اللہ کے بندوں میں بہت سارے ایسے ہیں جو اللہ پر ایمان نہیں لائے ہیں، جو کافر ہیں۔ اللہ کے بندوں میں بہت سارے ایسے ہیں جو ایمان لائے ہیں، مسلمان ہیں۔ مسلمانوں میں بہت سارے گمراہ لوگ گمراہ فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، انہی میں سے ایک گمراہ فرقہ منکرین حدیث کا ہے، یعنی حدیث کا انکار کرنے والے۔ حدیث کا انکار کرنے والے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، حدیث کے خلاف لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے کس انداز میں بات کرتے ہیں، غور کریے۔ کہتے ہیں کہ بھائی، اللہ رب العالمین کے قرآن میں، اللہ رب العالمین نے قرآن کے بارے میں کہا، سورہ حجر سورہ نمبر 15 آیت نمبر 9، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، بے شک اس ذکر کو نازل کرنے والے ہم ہیں اور اس کی حفاظت بھی ہم ہی کریں گے، یہ اللہ نے کہا ہے۔ تو قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہے اور اس کے اندر کسی قسم کی ملاوٹ نہیں ہو سکتی ہے، یہ کہتے ہیں۔ پھر کہتے ہیں قرآن میں سورہ مریم سورہ نمبر 19 کی آیت نمبر 41 میں اللہ نے کہا، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ إِنَّهُ كَانَ صِدِّقًا نَبِيًّا، کہتے ہیں کہ اللہ کے قرآن میں اللہ نے کہا کہ اس کتاب میں ابراہیم کا قصہ بیان کرو، بے شک وہ سچے پیغمبر تھے، یہ اللہ نے کہا۔ اب منکرین حدیث آگے کیا کہتے ہیں، اتنا کہہ لینے کے بعد کہتے ہیں، دیکھیے حدیث کے جتنے بھی کتابیں ہیں اس میں فرسٹ رینک دی جانے والی کتاب، محدثین نے جو کہا اصح الکتاب بعد کتاب اللہ تعالی صحیح البخاری، اللہ کی کتاب کے بعد سب سے صحیح کتاب صحیح بخاری ہے، یہ کہا جاتا ہے، کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب صحیح بخاری میں حدیث نمبر 3357 دیکھیے، 3357 نمبر والی حدیث دیکھیے، کیا حدیث ہے؟ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم یکذب ابراہیم الا ثلاث، نہیں بولے جھوٹ ابراہیم علیہ السلام سوائے تین مرتبہ کے۔ دیکھیے اللہ رب العالمین کا قرآن جس کی حفاظت اللہ خود کر رہے ہیں، اور اس قرآن میں سورہ مریم کی آیت 41 میں اللہ نے کہا کہ ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا، ابراہیم بے شک سچے نبی تھے، اور جو سب سے صحیح کتاب ہے بول رہے حدیث کی، اس کتاب صحیح بخاری میں یہ ہے کہ ابراہیم نے تین جھوٹ بولے ہیں، تو سمجھ لیجئے کہ صحیح بخاری جیسی حدیث کی کتاب بھی صحیح نہیں ہے، اس میں اللہ کے قرآن سے ٹکرانے والی بات ہے۔ اللہ نے قرآن میں کہا ابراہیم سچے نبی ہے، اور صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ ابراہیم تین جھوٹ بولے ہیں، لہذا بخاری بھی صحیح نہیں ہے۔ اب ہم صرف قرآن کو مانیں، کیونکہ قرآن میں کچھ بھی ملاوٹ نہیں ہے، اس کا ذمہ اللہ نے لیا ہے اس کی حفاظت کا، یہ کہہ کر گمراہ کر رہے ہیں منکرین حدیث۔ اب ان کو جو ہم جواب دیں وہ جواب یہ ہے، کہیے کہ آپ نے اپنی عقل سے سمجھے ہیں قرآن کی آیت کو اور حدیث کو، 3357 نمبر والی حدیث آپ سنا دیے گمراہ کرنے کے لیے، حدیث کے خلاف کرنے کے لیے، 3358 نمبر والی حدیث صحیح بخاری کی وہ بھی پڑھ لیجئے، کیا ہے اس میں؟ اس میں یہ ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ ابراہیم علیہ السلام نے تین جھوٹ بولے ہیں، اور وہ جھوٹ نہیں ہے، وہ توریہ ہے، یہ بات میرے الفاظ ہے جو میں بول رہا ہوں، وہ تفسیر میں ہے حدیث کی۔ جھوٹ کو توریہ کہا گیا ہے اس حدیث میں، کیونکہ بات یہ ہے نبی نے فرمایا دو کا ذکر تو اللہ نے قرآن میں کیا، دو کا ذکر تو اللہ نے قرآن میں کیا، کون سی باتیں ہیں وہ دو باتیں جو ابراہیم نے جھوٹ کہا؟ تو پہلے نمبر پہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، جب کفار نے کہا چلو ہمارے ساتھ میلے میں، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں کیا ہوں؟ بیمار ہوں، انی سقیم، میں بیمار ہوں۔ کہا کس نے؟ کہا ابراہیم علیہ السلام نے۔ یہ ایک جھوٹ ہوا، صحیح بخاری کی 3357 3358، اس کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا۔ تو اب قرآن کی ایک آیت دوسری آیت سے ٹکراتی کیا؟ ہرگز نہیں ٹکراتی۔ اسی قرآن میں اللہ نے کہا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، سورہ مریم آیت 41۔ پھر اسی قرآن میں اللہ نے سورہ صافات کی آیت نمبر 89 میں ابراہیم علیہ السلام کے اس بات کو ذکر کیے کہ ابراہیم نے کہا انی سقیم، میں بیمار ہوں۔ مطلب کیا تھا؟ کہ سچ میں وہ بیمار تھے۔ ان کا مطلب یہ تھا ان کافروں سے، ایک بات کے دو مطلب ہو اسے کہتے ہیں توریہ، میری بات بھی رہ جائے میرے پاس اور سامنے والا اس کا مطلب لے کر چلے جائے، وہ جھوٹ بھی نہ ہو، اسے کہتے ہیں توریہ۔ ابراہیم علیہ السلام کو نہیں جانا تھا ان کافروں کے ساتھ، اس لیے انہوں نے کہا انی سقیم، میں بیمار ہوں۔ کیسی بیماری؟ ان کو توحید سمجھا رہے تھے اللہ کی، لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں تھے، اپنے ہاتھوں سے بت بنا کر ان کی عبادت کر رہے تھے، تو دل بوجھل تھا ابراہیم علیہ السلام کا۔ اس معنی میں انہوں نے کہا کہ انی سقیم، میں بیمار ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ پہلا جھوٹ۔ تو جھوٹ ہوا کیا؟ یہ نہیں ہوا جھوٹ، یہ توریہ۔ اب دوسرا جھوٹ جو توریہ ہے وہ یہ کہ جب وہ لوگ جا چکے کفار، تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ہاتھ میں ایک بڑا ہتھوڑا لیے اور تمام چھوٹے بت جتنے تھے ان کو توڑ دیے، اور کیا کیے؟ بڑے بت کے ہاتھ میں وہ ٹنگا دیے ہتھوڑا۔ جب وہ کفار واپس آئے تو دیکھے کہ ان کے معبودان باطل جو تھے وہ سب گرے ہوئے تھے، ٹوٹے ہوئے تھے، تو یہ کس نے کیا ایسا پوچھے، تو ابراہیم علیہ السلام نے جواب میں کہا بل فعلہ کبیرہم ھذا، بلکہ اس بڑے نے کیا ہے، اس بڑے نے کیا ہے۔ کیا ہے الفاظ؟ اس بڑے نے کیا ہے، جب کہا ہے ابراہیم علیہ السلام نے تو کیے کون؟ کیے کون؟ ابراہیم علیہ السلام کیے، اور کہہ رہے کیا کہ اس بڑے نے کیا ہے۔ تو بات کیا ہو رہی ہے؟ بات یہ ہو رہی ہے کہ جھوٹ دکھ رہا ہے۔ اب یہاں پر قرآن سے ہی ہم سمجھ لیتے ہیں، تو قرآن میں سورہ انبیاء کی آیت نمبر 58 میں اللہ نے کہا فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا إِلَّا كَبِيرًا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ، ابراہیم نے تمام چھوٹوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیے سوائے بڑے کے، تاکہ وہ اس کے طرف رجوع کریں۔ یہ 58 نمبر والی آیت سورہ انبیاء کی ہے۔ اب آیت نمبر 63 دیکھیے، کہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام کہ بل فعلہ کبیرہم ھذا فاسألوہم ان کانوا ینطقون، بلکہ اس بڑے نے یہ کیا ہے ان کا حشر، پوچھ لو اگر یہ بولتے ہیں تو، یعنی ان کی عقل ٹھکانے پہ لانے کے لیے ابراہیم علیہ السلام نے ایسے کہا کہ پوچھ لو ان سے اگر یہ بول سکتے ہیں تو، مطلب توحید سمجھانے کے لیے انہوں نے، صرف خالص اللہ کی توحید کے لیے دو مرتبہ انہوں نے ایسا کہا، اور یہ توریہ ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے۔ اب اگر کوئی یہ کہے منکر حدیث کہ بخاری میں ہے تین جھوٹ بولے ابراہیم علیہ السلام بول کے اور اللہ نے ان کو کان صدیقا نبیا کہا، تو پھر
یہ تو غلط ہو گئی بات، قرآن سے ٹکرا رہی حدیث، لہذا بخاری بھی نہیں ماننا، دیگر کتابیں بھی نہیں ماننا، بخاری بھی نہیں ماننا. ایسا کہنے والوں کو سمجھنا چاہیے وہ حدیث کو، اس کے بعد کی حدیث کو، اور تفسیر محدثین نے، علماء حق نے کیا بیان کیے ہیں وہ سمجھنا ہے. اب یہاں پر خود رسول اللہ کی حدیث میں رسول اللہ خود تشریح بیان کر دیے، تو جھوٹ وہ جھوٹ نہیں ہے، وہ توریہ ہے، خود اللہ کے قرآن میں اس کا ذکر ہے. اب تیسرا جھوٹ کیا تھا وہ سن لیجئے، وہ بھی جھوٹ نہیں ہے، وہ بھی توریہ ہے. 3358 نمبر والی حدیث، حدیث یہ ہے، دو کے بعد پھر نبی نے فرمایا، وقال بینہ ذات یوم وسارت اذا اتا على جبار من الجبابرة فقيل له إن هاهنا رجلا معه امرأة من أحسن الناس فأرسل إليه فسأله عنها فقال من هذه قال أختي. یہ بھی ایک مسئلہ ہے، ابراہیم علیہ السلام نمرود کے اس ملک سے ہجرت کیے، نکل گئے اور مصر کے طرف آئے. جب یہاں پہنچے تو یہاں پر ایک بادشاہ تھا، بہت ظالم بادشاہ تھا. وہاں پر کسی نے بادشاہ کے پاس جا کر کہا کہ ایک شخص آیا ہے، اس کے ساتھ دنیا کی سب سے خوبصورت عورت ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کو بلایا گیا، پوچھا اس بادشاہ نے کہ یہ کون ہے عورت، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا یہ میری بہن ہے. لیکن تھے وہ سارا علیہ السلام ان کی بیوی، لیکن بادشاہ سے کیا کہتے ہیں کہ یہ میری بہن ہے. پھر آگے کیا ہوتا ہے، آگے ہوتا ہے، فأتى سارة قال يا سارة ليس على وجه الأرض مؤمن غيري وغيرك. ابراہیم علیہ السلام سارا علیہ السلام یا سارا رضی اللہ عنہ کے پاس آئے، آ کر ان سے بولے کہ اے سارا، اللہ رب العالمین کی قسم اس زمین پر تمہارے اور میرے علاوہ کوئی مؤمن نہیں ہے، لہذا ایمان کا رشتہ بتائے وہ، یعنی تم ایمان والی بہن ہے میری، یعنی ایمان میں بہن ہے، یہ سمجھائے. پھر بولتے ہیں ابراہیم علیہ السلام ان کی بیوی سے، وَإِنَّ هَذَا سَأَلَنِي فَأَخْبَرْتُهُ أَنَّكِ أُخْتِي، جب اس نے مجھ سے سوال کیا تمہارے بارے میں تو میں نے کہا کہ تم میری بہن ہو، فَلَا تُكَذِّبِينِ، تو تم مجھے وہاں نہیں جھٹلانا، فَأَرْسَلَ إِلَيْهَا فَلَمَّا دَخَلَتْ عَلَيْهِ ذَهَبَ يَتَنَاوَلُهَا بِيَدِهِ فَأُخِذَ. پھر اس ظالم بادشاہ نے سارا علیہ السلام کو طلب کر لیا، سارا علیہ السلام گئے اس کے پاس، تو اس نے شیطانیت کرنا چاہا، ہاتھ بڑھایا اپنا سارا علیہ السلام کو چھونے کے لیے. تو دوسری اور صحیح بخاری کے حدیث میں ہے کہ انہوں نے دعا کیے اللہ سے، تو اللہ رب العالمین نے اس کو پکڑ لیے، یعنی اس پر فالج کا اٹیک جیسا، مرغی کا اٹیک جیسے ہونے لگا اور وہ تکلیف میں آ گیا. پھر وہ آگے بات یہ ہے، فقال ادعی اللہ لی، تو میرے لیے دعا کر دے، اس بادشاہ نے کہا تو میرے لیے اللہ سے دعا کر دے، ولا اضرکی، میں تجھے نقصان نہیں پہنچاؤں گا. فدعت اللہ فاطلق، تو میں نے اللہ سے دعا کی، اللہ نے اسے آزاد کر دیا. ثم تناولاها الثانیہ فاخذ مثلها او اشد، پھر دوبارہ اس نے چھونے کی کوشش کیا تو پھر سے اللہ نے اسے پکڑ لیا، یعنی پھر سے اس کو وہی اٹیک ہوا، یعنی وہ تکلیف میں آ گیا، ایسے کہ کوئی اس پر جو ہے دورہ پڑ رہا ہو. تو پھر اس نے دوبارہ کہا کہ تم میرے لیے اللہ سے دعا کر دو، میں تمہیں اب کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا. تو پھر سارا علیہ السلام نے دعا کیے اور پھر وہ ٹھیک ہو گیا فوراً. پھر فدعا بعض حجبتہ فقال، پھر اس بادشاہ نے اپنے دربان کو، جو دربار میں اس کے سپاہی وغیرہ رہے ہوں گے، بلایا، بلا کے ان سے بولا، فقال انکم لم تأتونی بانسان، کہا ان سے اس بادشاہ نے کہ تم نے میرے پاس کوئی انسان نہیں لے کر آئے ہو، انما اتیتمونی بشیطان، تم نے میرے پاس بے شک کوئی سرکش جن لے کر آئے ہو، شیطان. فأخدمها هاجرا،
پھر اس نے سارہ علیہ السلام کی خدمت کے لیے ہاجر علیہ السلام دے دیا، بادشاہ کی بیٹی تھی ہاجر علیہ السلام. فَأَتَتْهُ وَهُوَ قَائِمٌ، تو سارہ رضی اللہ عنہ آئی ابراہیم علیہ السلام کے پاس تو دیکھتی ہے کہ وہ کھڑے ہوئے ہیں، یصلی نماز پڑھ رہے تھے ابراہیم علیہ السلام. فَأَوْمَأَ بِيَدِهِ، پھر ہوا یہ کہ ابراہیم علیہ السلام نے ان سے پوچھے اپنے ہاتھ کے اشارے سے نماز میں ہی کھڑے ہو کر، تو جواب میں سارہ علیہ السلام نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا، قالت رد اللہ کید الکافر او الفاجر فی نحره واخدم هاجر. سارہ علیہ السلام نے ابراہیم علیہ السلام کو جواب میں کہا کہ اللہ نے مجھے بچایا اس کافر اور اس فاجر سے، اور اللہ رب العالمین نے ایک خادمہ کی شکل میں ہاجرہ اس کے ہاتھوں سے مجھے دلوایا. یہ حدیث ہے. پھر ابو ہریرہ کہتے ہیں، قال ابو ہریرہ تلک امکم یا بنی ماء السماء. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جس سے یہ حدیث بیان کر رہے جن تابعین سے، تو کہتے ہیں کہ یہ تمہاری ماں ہے اے اہل عرب، یعنی ہاجر علیہ السلام تمہاری ماں ہے اے اہل عرب، یعنی ہاجر علیہ السلام سے اسماعیل پیدا ہوئے وہ اہل عرب. یہ مکمل حدیث. اس میں بھی یہاں پر وجہ بیان کر دیے خود ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی سے کہ ایمان شریک بہن ہے تم میری، یعنی تم اور میں ہی مومن ہیں اس زمین پر، ہم دونوں کے علاوہ کوئی ایمان والا نہیں ہے، اس لیے میں نے اس سے کہہ دیا کہ تم میری بہن ہو. تو جھوٹ بولے ابراہیم علیہ السلام؟ نہیں بولے. توریہ کہتے ہیں اسے، توریہ کہتے ہیں اسے. یہ سمجھنا چاہیے. یہ نہیں سمجھتے ہیں منکرین حدیث، اپنی عقل سے حدیث کو، اپنی عقل سے قرآن کو سمجھتے ہیں اور حدیثوں کو جو ہے رد کرتے رہتے ہیں، حدیثوں کا انکار کر دیتے ہیں. اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم لوگ علماء حق، علماء اہل حدیث نے جو تفسیر کی ہیں قرآن کی اور حدیث کی، صحابہ سے سیکھ کر، صحابہ نے رسول اللہ سے سیکھ کر، ہمیں وہی سیکھنا ہے، اسی کے مطابق ایمان رکھنا ہے، اسی کے مطابق عمل رکھنا ہے، تاکہ ہم موت کے بعد جنت میں جا سکے انشاءاللہ. اللہ ہم سب کو توفیق دے. آمین. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين استفى وبعد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. قرآن مجید میں اللہ نے کہا، سورہ طہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 14، اننی انا اللہ، بے شک میں ہی اللہ ہوں. اللہ نے کہا لا الہ الا انا، نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق سوائے میرے. کہا اللہ نے فاعبدنی، بس تم میری ہی عبادت کرو. واقم الصلاة لذکری، اور نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے، میری یاد کے لیے. اب منکر حدیث سے آپ یہ آیت بیان کریے، سورہ طہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 14، اللہ نے قرآن میں کہا کہ میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تو میری یاد کے لیے نماز قائم کر. اب اے میرے بھائی، آپ جو حدیث کا انکار کر رہے ہیں، آپ کو اللہ قرآن میں حکم دے رہے ہیں نماز قائم کر اللہ کی یاد کے لیے. نماز پڑھنا ہے آپ کو؟ جی ہاں پڑھنا ہے. نماز پڑھنے سے پہلے کیا کرنا ہوتا ہے آپ کو؟ وضو کرنا ہوتا ہے، پاکی حاصل کرنا ہوتا ہے. اب پاکی کے تعلق سے قرآن میں آیت ہے کیا؟ جی ہاں ہے. کہاں ہے؟ تو کہے گا آیت نمبر 6 سورہ مائدہ. چلو ٹھیک ہے، سورہ مائدہ آیت نمبر 6 ہی پڑھ لیتے ہیں. اللہ نے کیا فرمایا؟ یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا، جب کبھی تم کھڑو نماز کے لیے تو غسل کر لو.
فاغسلوا وجوهكم دھو لو اپنے چہروں کو وایدیکم الی المرافق اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں تک وامسحوا برؤوسکم اور اپنے سر کا مسا کرو وارجلکم الی الکعبین اور دھو لو اپنے پیر ٹخنوں تک. کیا کیا ذکر ہے اس آیت کے شروع میں؟ اذا قمتم الی الصلاۃ جب کبھی تم نماز کے لیے کھڑو تو کیا کرو نماز اس سے پہلے؟ فاغسلوا وجوہکم دھو لو اپنے چہرے وایدیکم اور اپنے ہاتھ الی المرافق کوہنیوں تک وامسحوا برؤوسکم کیا کرو سر کا مسح کرو وارجلکم الی الکعبین اور دھو لو اپنے پیر ٹخنوں تک. چار چیز کا ذکر ہے. وضو کر رہے ہیں آپ تو یہ چار چیز ہی کر رہے ہیں یا پہلے تین مرتبہ ہاتھ دھو رہے ہیں پھر کلی کرنے کے لیے پانی چلو میں لے رہے ہیں کلی کر رہے ہیں ایک مرتبہ یا تین مرتبہ پھر ناک میں ایک مرتبہ یا تین مرتبہ پانی لے رہے ہیں ناک صاف کر رہے ہیں اس کے بعد آپ جو ہے چہرہ دھو رہے ہیں اس کے بعد آپ ہاتھ دھو رہے ہیں اس کے بعد آپ مسح کر رہے ہیں اس کے بعد آپ پیر دھو رہے ہیں. تو اس میں تو چار چیز کا ذکر ہے. جو چہرہ دھونے سے پہلے آپ کے کام ہے اپنے کلاہیوں تک ہاتھ دھونا اور کلی کرنا اور ناک صاف کرنا وہ تو نہیں ہے تو پھر آپ کہاں سے لائے یہ عمل اگر وضو ایسا کر رہے تو حدیث سے لائے تو پھر انکار کیسا کر سکتے آپ حدیث کا؟ ایک بات. دوسری بات نہیں میں نہیں مان رہا ہوں حدیث کو بس میں اتنا ہی کر رہا ہوں میں ہاتھ نہیں دھوتا ہوں تین مرتبہ کلی نہیں کرتا ہوں ناک میں پانی نہیں لیتا ہوں اگر ایسا کہے تو ٹھیک ہے آگے بڑھیے. آگے اللہ نے کیا کہا وَكُنْتُمْ جُنُبًا فَطَّهَّرُوا اور جب کبھی تم جنبی ہو جاؤ تو پاکی لے لو طہارت لے لو. کب کب ہوتا ہے انسان جنبی؟ ٹھیک ہے آگے بات کریں گے آ رہا ہے وہ ذکر. وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنْكُمْ مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا. جنبی کب کب ہوتا ہے انسان؟ ایک ہوتا ہے بیوی سے مباشرت کے ساتھ دوسرا ہوتا ہے احتلام کی وجہ سے. صحیح ٹھیک ہے. احتلام کا ذکر پورے قرآن میں کہیں بھی نہیں ہے. احتلام کا ذکر پورے قرآن میں کہیں بھی نہیں ہے. اب یہاں پر ذکر تو آ گیا کہ تم اولا مستم النساء یعنی تم اپنی عورتوں کے پاس مباشرت کرو تو غسل کا ذکر ہے طہارت لو کا ذکر ہے. تو پھر احتلام ہونے پر غسل کرتے نہیں کرتے؟ اگر کر رہے ہیں تو یہ مسئلہ کہاں سے لائے یہ بھی بولو. حدیث ہی ہونا وہ مسئلہ سمجھانے بھی. احتلام تو ہوتا ہے حدیث کا انکار کرنے والے کو بھی احتلام ہوتا ہے. اب اس کا ذکر قرآن میں نہیں ہے تو پھر اب احتلام ہو جانے پر بغیر غسل جنابت کر کے تم نماز پڑھ لے سکتے کیا؟ نہیں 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 مجھے غسل جنابت کرنا ہے اس کے بعد ہی نماز پڑھنا ہے. تو پھر احتلام کا ذکر تو ہے ہی نہیں. بس بیویوں کے پاس مباشرت کرے اس سے جنبی ہو گئے تو ہی تم جو ہے غسل کرنا نماز سے پہلے. یہ ذکر مل رہا ہے اس آیت سے تو پھر اب کیا کرو گے؟ تو حدیث کی طرف تمہیں لوٹنا ہی لوٹنا ہے. تو جنبی دو حالت میں ہو رہا ہے انسان ٹھیک ہے. تو یہاں پر میں یہ بھی سمجھا دوں وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَىٰ اور جب کبھی تم سفر میں رہو تم مریض ہو جاؤ بیماری میں رہو او علی سفرین یا سفر میں رہو او جاء احد منکم من الغائط یعنی تم میں سے کوئی آ جائے قضاء حاجت کے ساتھ ٹھیک ہے قضاء حاجت کے بعد جو آئے تو وہ وضو کرے غسل لے پاکی لے. یہ آیت سے سبق مل رہا ہے. فلم تجدو ماء اگر نہیں ملے تمہیں پانی اگر نہیں ملے تمہیں پانی فتیمموا صعیدا طیبا تو تم تیمم کر لو تم تیمم کر لو فامسحوا بوجوہکم وایدیکم وایدیکم منہ تو تم کیا کرو چہرے پر مسا کرو اور اپنے ہاتھوں پر اس سے کس سے پاک مٹی سے. اب کیسے کرنا تیمم یہ ایک مسئلہ ہے. آیت سامنے رکھ کے عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کیسے تیمم کرے وہ آپ کو سمجھا دیتا ہوں. صحیح بخاری حدیث نمبر 338 عمر رضی اللہ عنہ عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ دونوں سفر میں تھے جنبی ہو گئے. عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ پانی تلاش کرے پانی نہیں ملا نماز کا وقت تھا نماز پڑھنے کا تھا تو زمین میں لوٹے اور پھر نماز پڑھ لیے. سفر سے رسول اللہ کے پاس جب پہنچے تو بیان کرے
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سفر میں تھا، جنبی ہو گیا اور پانی نہیں ملنے پر میں نے تیمم اس حالت میں کیا کہ میں زمین میں لوٹا اور نماز پڑھ لیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ تم اپنے دونوں ہاتھ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مٹی پہ مارے، اس میں پھونکے اور اپنے چہرے پر اور اپنے ہاتھوں پر مسح کر لیے۔ تو صحابی نہیں سمجھے اس آیت کی تفسیر کہ تیمم کیسے کرنا ہے، لوٹ لیے زمین میں اور پھر نماز پڑھ لیے۔ نبی کے پاس آ کے واقعہ اپنا بیان کرے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کریکٹ کرے کہ تیمم کا یہ طریقہ ہے۔ تو اب اپنے آپ کو اہل قرآن بولنے والے منکرین حدیث اب اس آیت کو کیسے سمجھیں گے؟ پھر اب تیمم کا طریقہ بتاؤ، قرآن مانتے ہو نا تم، تو تیمم کا طریقہ بتاؤ۔ صحابی سے وہاں پر قیاس میں جو ہے غلطی ہوئی، خیر نبی نے نماز دہرانے کو نہیں بولے، تیمم کا طریقہ نہیں سیکھے تھے رسول اللہ سے، تیمم کر لیے اپنے سمجھ سے۔ اب تم کیسے سمجھو گے؟ تو کہنا یہ ہے کہ حدیث رسول ضروری ہے قرآن آیت سمجھنے کے لیے۔ آگے سنیے، اللہ رب العالمین نے قرآن میں جب یہ کہہ دیا ہے کہ ہمیں غسل کرنا ہے تو غسل کا طریقہ بھی تو معلوم ہونا نا، اب کیسے ہونا غسل کا طریقہ، اب غسل کا طریقہ کیسے ہو تو کون سکھانا؟ یہ اللہ کے نبی سکھانا۔ دلیل خطبہ مسنونہ میں جو آیت کی میں نے تلاوت کیا، سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 44، کیا کہا اللہ نے؟ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، اللہ نے کیا فرمایا کہ ہم نے جو نازل کیا آپ کے طرف ذکر اسے آپ کھول کھول کر بیان کر دیجئے جو لوگوں کے طرف نازل کیا گیا ہے تاکہ وہ فکر کرنے والے بنے۔ اب اس آیت کو کھول کھول کر کون بیان کریں گے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اللہ نے نازل کیا، اب اس کی تفسیر اللہ ہی نے کیا۔ سورہ قیامہ سورہ نمبر 75 آیت نمبر 19 میں اللہ نے کہا ثم ان علینا بیانا، اس کی تفسیر کرنا بھی اللہ کے ذمے ہے کہا اللہ نے۔ پھر جو تفسیر اللہ نے جبرائیل کے ذریعے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچائے، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تفسیر جو تفسیر صحابہ کو سنائے، اس تفسیر کو ہمیں سمجھنا ہے تو کہاں ملے گی وہ تفسیر؟ حدیث کی کتاب میں، حدیثیں ہمیں بیان کرے گی۔ تو کہنا یہ ہے کہ حدیث کا انکار جو کر رہے ہیں وہ بڑا گناہ کر رہے ہیں، اور اگر حدیث کا انکار کرتا ہے کوئی بندہ 100% تو وہ کافر ہے۔ جی ہاں، یہ فتویٰ میرا نہیں ہے، میں مفتی نہیں، اسٹوڈنٹ آف نالج، طالب علم ہوں، میں محدث کا فتویٰ کوٹ کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ محدثین کہتے ہیں جو حدیث رسول کا انکار کر دے اور یہ کہے کہ صرف قرآن مانوں گا تو وہ کافر ہے، کیونکہ وہ بہت سارے مسئلوں میں قرآن کا بھی انکار کر رہا ہے۔ سمجھ رہے میرے بھائیو؟ تو کہنا یہ ہے کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہی قرآن کو سمجھ سکتے ہیں ہم۔ پہلی آیت کون سی نازل ہوئی اگر سوال کرے یہ منکرین حدیث سے، ہم تو کیا کہیں گے؟ اقرأ باسم ربک الذی خلق۔ ٹھیک ہے، تو پہلے ہونا چاہیے تھا، یہ سورہ فاتحہ سے پہلے ہونا چاہیے تھا یہ آیت قرآن میں، لیکن تیسرے پارے میں ہے۔ کیوں؟ کس نے کہا سورہ فاتحہ پہلے رکھو اور اقرأ باسم ربک الذی خلق جو ہے تیسرے پارے میں رکھو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معلم انسانیت تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن جو نازل ہوا اور اس کی تفسیر جو نازل ہوئی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھا دیے۔ تو کہنا یہ ہے کہ حدیث کے بغیر قرآن نہیں سمجھ سکتے۔ نماز پڑھنا ہے تو نماز کتنی رکعتیں پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے؟ قرآن میں ورکعو واسجدو کا ذکر ہے، رکو کرو سجدہ کرو، تو رکو کسے کہتے ہیں؟ رکو کی حالت کیسی ہوگی؟ سجدہ کسے کہتے ہیں؟ سجدے کی حالت کیسی ہوتی ہے؟ یہ کون سکھانا؟ یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکھانا، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھ کر بتا کر گئے جبرائیل علیہ السلام، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھایا، اور وہ احادیث کی کتاب میں درج ہے۔
تو حدیث کا انکار کرنے والے بہت دور کی گمراہی میں جا پڑے ہیں، اللہ ان لوگوں کو توفیق دے۔ دیکھیے بہت سارے ایسے ایسے مسئلے نکال رہے ہیں صحیح بخاری میں سے اور دیگر حدیث کی کتابوں میں سے، لوگوں کو حدیث کے خلاف گمراہ کرنے کے لیے منکرین حدیث۔ ایسے منکرین حدیث سے بچیے۔ اور جو وہ لوگ پہلی دلیل بات شروع کیا جو میں آج آپ کے سامنے منکرین حدیث یہاں سے شروع کرتے ہیں کہ اللہ نے کہا سورہ حجر سورہ نمبر 15 آیت نمبر 9، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، بے شک اس ذکر کو نازل کرنے والے ہم ہیں اور اس کی حفاظت کرنے والے ہم ہیں، تو یہاں پر آپ روک دیجئے اسے پہلے اور کہیے یہاں پر اللہ نے ذکر کہا کتاب نہیں، اللہ نے یہاں پر ذکر کہا کتاب نہیں، اللہ نے یہاں پر ذکر کہا قرآن نہیں۔ تم صرف قرآن صرف کتاب کہہ رہے ہو، یہاں پر ذکر کہا اللہ نے، ذکر سے مراد صرف قرآن نہیں ہے بلکہ حدیث بھی ہے۔ قرآن کی تفسیر حدیث، اللہ نے ذکر کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے۔ انا نحنو، بے شک ہم نے، نزلنا الذکر، نازل کیا ہے اس ذکر کو، وانا لہ لحافظون، اور بے شک ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ کس نے کہا؟ اللہ نے کہا۔ تو ذکر کی حفاظت کہا اللہ نے، ذکر سے مراد قرآن ہے، ذکر سے مراد حدیث رسول ہے، یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے میرے بھائیو۔ قرآن صرف نہیں ہے ذکر سے مراد، قرآن اور حدیث ہے۔ قرآن کو کھول کھول کر بیان کرنے والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ انکار کرنے والے جو ہے ان کے لیے آج یہ خطبہ پہلا پارٹ تھا۔ انشاءاللہ میں اس مسجد میں آگے بھی سلسلہ جاری رکھوں گا انشاءاللہ، کہ منکرین حدیث کون سے حدیثوں کو سامنے رکھ کر بتا رہے ہیں کہ وہ قرآن سے ٹکرا رہی یا پھر جو ہے یہ صحیح نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، اور لوگوں کو منکر حدیث بنا رہے ہیں۔ میں ان کے تمام وہ جو شر ہے وہ بھی بیان کروں گا، پھر ان کو ہم خیر کیسے بیان کرنا، ان کو توبہ کروانے کے لیے اور ان کو واپس جو ہے صراط مستقیم پر لانے کے لیے، وہ بھی میں انشاءاللہ بتاتا رہوں گا آگے خطبوں میں۔ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں، اللہ رب العالمین ہم مسلمانوں کو قرآن اور صحیح احادیث پڑھنے کی توفیق دے۔ ہم مسلمانوں کو اللہ رب العالمین قرآن اور صحیح احادیث صحابہ اور ان کی پیروی کرنے والوں کی سمجھ کے مطابق سمجھنے کی توفیق دے، آمین۔ اللہ ہم مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے والا بنائے ہماری موت تک سلف صالحین کے مطابق، آمین۔ اللهم اعز الاسلام والمسلمین واذل الشرك والمشركين، اللهم من ارادنا واراد بالمسلمين سوءا فاشغله بنفسه، اللهم اهلك الظالمين بظلمهم، اللهم اصلح احوال المسلمين في فلسطين، اللهم أصلح أحوال المسلمين في الشام، اللهم أصلح أحوال المسلمين في العراق، اللهم أصلح أحوال المسلمين في اليمن، اللهم أصلح أحوال المسلمين في بورما، اللهم أصلح أحوال المسلمين في الهند، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا يا غفار اللهم اغفر لنا، اللهم أرحمنا، اللهم أكرمنا، اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار، اللهم نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار، اللهم نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرحمنا، اللهم أكرمنا، اللهم احفظنا يا حفيظ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.